नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत सुल्तान बाहू की फ़ारसी किताब ऐनुल फ़क्र का उर्दू तर्जुमा हम सुन रहे हैं। बाब नंबर 5 का जो उन्वान है वो है ज़िक्र उलमा व फ़ुक़रा और ज़िक्र अल्लाह। हज़रत सुल्तान बाहू फरमाते हैं, जब एक या दो आदमी ज़मीन पर बैठकर ज़िक्र अल्लाह में मशगूल होते हैं तो आसमान ज़मीन को सजदे करता है। उस वक्त ज़ाकिर मय्यत हक़ ताला के उस दर्जे पर फायज़ होता है कि उसके खून और जान और रगो पोस्त में अल्लाह ही अल्लाह होता है, और ये तब होता है जब दूई का पर्दा दरमियान से हट जाता है। अल्लाह बस, मा सिवा अल्लाह हवस। ये फ़कीर बाहू कहता है कि जिसे अल्लाह ताला के क़ुर्ब व दीदार की तलब है वो फ़क्र इख्तियार करे और ज़िक्र, फ़िक्र, इश्क़ व मोहब्बत और मार्फत में मशगूल रहे। जिसे बहिश्त और हूर व कसूर की तलब है वो इबादत, रियाज़त, ज़ुहद व तक़वा, नमाज व रोज़ा, तलावत कुरान और हज व ज़कात की अदायगी में कोशा रहे कि ये अमाल बिनाए इस्लाम हैं। जिसे दोज़ख की तलब है वो लज़्ज़ात नफ़सानी, हवाए हैवानी और मासियत शैतानी इख्तियार करे। जो मुँह में आए बकता फिरे, जो सामने आए हराम और हलाल की तमीज़ किए बग़ैर खाता फिरे, और कुफ़ार से अखलास रखे कि वो फ़ासिक व मुनाफिक है। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फ़रमान है, आदमी जिन लोगों से दोस्ती रखता है वो उन्हीं में से है। सुन, एक रोज़ हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह ताला से हम कलाम थे कि अल्लाह ताला ने फ़रमाया, ए बायज़ीद, तू इतनी मेहनत और मशक्क़त और रियाज़त व मुजाहिदा करता है तो क्या तू इससे अर्श तक रसाई चाहता है? जवाब दिया, खुदावंदा, अर्श तो रूहानियों का मकाम है, मैं रूहानी तो नहीं हूँ। फिर निदा आई, क्या तू कुर्सी तक पहुँचना चाहता है? अर्ज़ की, इलाही, कुर्सी तो करोबियों का मकाम है, मैं करोबी तो नहीं। फिर निदा आई, क्या तू आसमान तक रसाई चाहता है? अर्ज़ की, इलाही, आसमान तो फ़रिश्तों के रहने की जगह है, मैं फ़रिश्ता तो नहीं। फिर निदा आई, क्या तू बहिश्त में जाना चाहता है? अर्ज़ की, इलाही, बहिश्त तो परहेज़गारों के रहने की जगह है, मैं परहेज़गार तो नहीं। फिर आवाज़ आई, क्या तू दोज़ख चाहता है? अर्ज़ की, इलाही, दोज़ख तो मुनकरों के रहने की जगह है, मैं मुनकर तो नहीं। फिर लुत्फ़ व करम की आवाज़ आई, क्या तू हमें चाहता है? और अगर हम तुझे न मिलें तो तू क्या करेगा? बस ये सुनना था कि हज़रत बायज़ीद ने आह भरी, सर सजदे में रखा और जान खुदा के सपुर्द कर दी। अबियात। ख़ाम थे ख़ाम कि एक ही आह से जान निकल गई। आशिक तो वो है जो हर दम आतिश इश्क में जलता रहे। मैं तो याद हक़ में इस कदर गर्क हूँ कि अगर मेरी जान भी आतिश दोज़ख में जला दी जाए तो मुझे ख़बर तक न हो। राह इश्क में अगर कोई तेरी गर्दन भी उड़ा दे तो दम न मार कि आशिक सर तो दे देते हैं लेकिन भेद नहीं खोलते। ए बाहू, खुदा से अजर न मांग कि अजर तो मज़दूर मांगा करते हैं, तो खुदा से सिर्फ़ उसकी रज़ा मांग। फ़कीर फ़नाफ़िल्लाह उसे कहते हैं जो तौहीद हक़ में इस कदर गर्क हो कि उसे अल्लाह की भी हाजत ना हो, कि अल्लाह की हाजत उसे होती है जो उससे जुदा हो। फ़कीर तो अल्लाह के साथ यकता और यक वजूद होता है। बंदे और खुदा के दरमियान वसीला कौन सी चीज़ है? मुर्शद। मुर्शद से क्या कुछ हासिल होता है? मोहब्बत। मोहब्बत से क्या चीज़ हासिल होती है? महरमियत सिर्र असरार। महरमियत सिर्र असरार से क्या हासिल होता है? मकाम खौफ मौत। मकाम खौफ मौत से क्या चीज़ हासिल होती है? मकाम हैरत। मकाम हैरत से क्या चीज़ हासिल होती है? मकाम फ़ना। मकाम फ़ना से क्या चीज़ हासिल होती है? मकाम रिजाओ बका। मकाम रिजाओ बका से क्या चीज़ हासिल होती है? मकाम मूतू कबला अन तमूतू।
مقام موتو قبل ان تموتو سے کیا چیز حاصل ہوتی ہے؟ مقام ان اولیاء اللہ لا یموتون۔ فقیر وہ ہے جو صاحب تسلیم و رضا ہو بلکہ خارج از قدر و قضا ہو۔ ان اولیاء اللہ لا یموتون، اس کا ترجمہ ہے کہ بے شک اولیاء اللہ مرتے نہیں، اور موتو قبل ان تموتو کا ترجمہ ہے مرنے سے پہلے مر جاؤ۔ اے فقیر خوش آمدید، مرحبا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ ایک مرتبہ جبریل علیہ السلام میرے پاس آئے اور خبر دی کہ مسلمان کہتا ہے اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے مسلمان پیدا کیا، یہودی پیدا نہیں کیا۔ یہودی کہتا ہے اللہ کا شکر ہے اس نے مجھے یہودی پیدا کیا، نصرانی پیدا نہیں کیا۔ نصرانی کہتا ہے اللہ کا شکر ہے اس نے مجھے نصرانی پیدا کیا، مجوسی پیدا نہیں کیا۔ مجوسی کہتا ہے اللہ کا شکر ہے اس نے مجھے مجوسی پیدا کیا، منافق پیدا نہیں کیا۔ منافق کہتا ہے اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے منافق پیدا کیا، مشرک پیدا نہیں کیا۔ مشرک کہتا ہے اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے مشرک پیدا کیا، بے دین پیدا نہیں کیا۔ بے دین کہتا ہے اللہ کا شکر ہے اس نے مجھے بے دین پیدا کیا، کافر پیدا نہیں کیا۔ کافر کہتا ہے اللہ کا شکر ہے اس نے مجھے کافر پیدا کیا، کتا پیدا نہیں کیا۔ کتا کہتا ہے اللہ کا شکر ہے اس نے مجھے کتا پیدا کیا، خنزیر پیدا نہیں کیا۔ خنزیر کہتا ہے اللہ کا شکر ہے اس نے مجھے خنزیر پیدا کیا، تارک نماز پیدا نہیں کیا۔ نقل ہے کہ ایک روز شیخ جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ قاضی دیوان کہ جنہیں نجم الدین سنائی بھی کہتے ہیں کہ ہاں گئے اور پوچھا کہ قاضی صاحب کیا کر رہے ہیں؟ بتایا گیا کہ قاضی صاحب نماز پڑھ رہے ہیں۔ شیخ جلال الدین نے فرمایا کہ قاضی صاحب کو نماز پڑھنی آتی ہے؟ قاضی صاحب نے ان کی بات سن لی اور فوراً ان کے پاس پہنچے اور کہا کہ جناب آپ نے یہ کیا فرمایا؟ شیخ صاحب نے فرمایا کہ میں نے یہ بات اس لیے کہی ہے کہ علماء کا نماز پڑھنے کا انداز اور ہے اور فقراء کا نماز پڑھنے کا انداز اور ہے۔ وہ یوں کہ علماء اس وقت تک نماز نہیں پڑھتے جب تک کہ اپنا رخ قبلہ کی طرف نہ کر لیں، اور اگر سمت قبلہ معلوم نہ ہو تو تحیری کرتے ہیں اور جدھر دل گواہی دیتا ہے اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ لیتے ہیں۔ لیکن فقراء اس وقت تک نماز نہیں پڑھتے جب تک کہ عرش ان کی نگاہ کے سامنے نہ ہو۔ الغرض قاضی صاحب واپس گھر آ گئے اور رات کو خواب میں دیکھا کہ شیخ جلال الدین عرش پر مصلی بچھائے نماز پڑھ رہے ہیں۔ یہ پرہیبت منظر دیکھ کر وہ بیدار ہو گئے اور فوراً شیخ صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ حضرت میں معذرت خواہ ہوں، مجھے معاف فرما دیں۔ شیخ صاحب نے فرمایا اے نجم الدین، یہ جو تم نے مجھے عرش پر مصلی بچھائے نماز پڑھتے دیکھا ہے تو یہ درویشوں کا کم ترین درجہ ہے، ان کا اصل مقام تو اس سے بہت آگے ہے۔ اگر میں وہ مقام تم پر ظاہر کر دوں تو تم خود کو سنبھال نہ سکو گے اور کثرت نور کی وجہ سے ہلاک ہو جاؤ گے۔ درویش تو اس سے آگے 70,000 مقامات تک پہنچتے ہیں اور ہر روز 5 وقت عرش پر پہنچ کر ساکنان عرش کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں اور وہاں سے لوٹ کر خانہ کعبہ میں آ جاتے ہیں اور جملہ عالم کا نظارہ اپنے 2 انگلیوں کے درمیان سے کرتے ہیں۔ پس اے درویش، تجھ پر لازم ہے کہ تو درویشی کے اس مقام پر ضرور پہنچے کہ درویش جب ان مقامات سے گزر جاتا ہے تو اس کا مستقر لامکان ہوتا ہے جہاں اس کے مراتب کو اللہ کے سوا اور کوئی نہیں جانتا۔ باہو فرماتے ہیں عاشقان الہی کو زہد و تقوی و خلوت کی حاجت نہیں ہوتی کہ ان کا کاروبار غم عشق وحدت سے ہے جو انہیں ہر منزل اور ہر مقام پر پہنچاتا ہے۔
یہ فقیر باہو کہتا ہے کہ استغراق فنا فی اللہ بقا باللہ کے علاوہ تمام مقامات بمنزلہ شیطان ہیں۔ نقل ہے کہ ایک روز حضرت شیخ جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت شیخ شبلی رحمۃ اللہ علیہ دونوں شہر سے نکل کر صحرا کی طرف چلے گئے۔ جب نماز کا وقت ہوا تو انہوں نے وضو کر کے نماز پڑھنے کا ارادہ کیا تو ایک لکڑہارا آ گیا۔ اس نے سر سے لکڑیوں کا گٹھا اتارا، وضو کیا اور ان کی جماعت میں شامل ہو گیا۔ شیخ جنید رحمۃ اللہ علیہ نے باطنی فراست سے جان لیا کہ یہ ایک ولی اللہ ہے اور اسے نماز میں پیش امام بنا لیا۔ انہوں نے نماز میں رکوع و سجود کو بہت طول دیا، اور جب نماز سے فارغ ہوئے تو ان سے پوچھا گیا کہ یا حضرت، کیا وجہ تھی کہ آپ نے رکوع اور سجود کو اتنا طول دیا؟ انہوں نے جواب دیا کہ میں تسبیح پڑھتا تھا تو جب تک بارگاہ حق سے لبیک عبدی اے بندے میں حاضر ہوں کا جواب نہیں آتا تھا، میں سجدے سے سر نہیں اٹھاتا تھا، اس لیے دیر ہو جاتی تھی۔ جب نماز میں جواب با ثواب نہیں ملتا وہ نماز نہیں، محض پریشانی دل ہے کہ خدائے عزوجل حی و قیوم ذات ہے، وہ کوئی بت یا مردہ نہیں کہ جواب نہ دے سکے۔ یہ فقیر باہو کہتا ہے کہ اہل نماز کو صرف اپنے اپنے وقت کی نماز کے سجود میں لبیک عبدی کا جواب آتا ہے، لیکن عارف باللہ فقیر کو ہر دم، ہر ساتھ اور ہر وقت لبیک عبدی کا جواب ملتا رہتا ہے۔ فرمان حق تعالی ہے، پس تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا۔ اگر میں ایک مرتبہ کہوں یا اللہ تو اللہ تعالیٰ 20 مرتبہ بذریعہ الہام جواب دیتا ہے، لبیک عبدی۔ الہام کا یہ مرتبہ بھی آسان ہے۔ مرد کو چاہیے کہ وہ غرق توحید فنا فی اللہ ہو۔ ایک وقت وہ تھا کہ آدم و حوا کا کوئی وجود نہ تھا، نہ نوح و موسیٰ موجود تھے، نہ کوہ طور تھا، اور نہ انبیاء اور اولیاء تھے، لیکن میں تھا عین حالت نور میں۔ اس وقت کچھ بھی نہ تھا، ہر شے نابود تھی، لیکن میں تھا خدا کے ساتھ مقام کبریا میں خلوت نشیں۔ سن، جس طرح آگ اور پانی یکجا نہیں ہو سکتے، اسی طرح خودی اور خدا بھی یکجا نہیں ہو سکتے۔ وما علینا الا البلاغ۔